بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل حکمت اور روحانیت کے راز، اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم احسن۔ میرے محترم ناظرین، اپنے تمام روحانی اور جسمانی مسائل کے حل کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں اس گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بروقت مل سکے۔ آج میں آپ کے لیے ظالم دشمن سے بچنے اور اس پر غلبہ حاصل کرنے کا بہت ہی طاقتور عمل لے کر آیا ہوں۔ میرے ایسے مسلمان بہن بھائی جو ظالم دشمن کی چالوں سے تنگ آ چکے ہوں، چاہے وہ دشمن آپ کو جادو جنات سے یا کسی اور طریقے سے آپ کو بہت تنگ کرتا ہو، اور آپ کے لیے دشمن کی شرارتیں اور سازشیں اس حد تک بڑھ گئی ہوں اور آپ کو ہر طرح سے نقصان پہنچانے کے لیے اس حد درجے تک پہنچ گیا ہو کہ آپ کو ہر جگہ بے عزت کرتا ہو، آپ کے خلاف ناجائز زبان چلاتا ہو اور مخلوق خدا کا دل دکھاتا ہو، آپ پر جھوٹے الزام تراشی ناجائز تہمت لگاتا ہو، اور آپ دشمن کے لیے تمام طریقے اور تدابیر کر کے تھک چکے ہوں، وہاں ایسے دشمن کو مغلوب کرنے اور اس کے شر سے محفوظ رہنے اور اس کی تمام تدابیر اور نقصان سے بچنے کے لیے آپ یہ عمل ضرور کریں۔ اس عمل کا پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے اچھی طرح وضو کر لیں، دن یا رات کا کوئی سا بھی وقت مقرر کر لیں، پھر اس وقت کی آپ پابندی کریں، یعنی جس دن یا رات کو آپ یہ عمل کریں اگلے دن بھی اسی وقت آپ کو یہ عمل کرنا ہوگا، اور 144 مرتبہ روزانہ اس آیت کو پڑھنا ہوگا۔ آپ یہ وظیفہ 12 دن تک لگاتار کریں گے۔ اس دوران آپ نے ناغہ نہیں کرنا، وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ سجدہ ریز ہو کر اللہ سے دعا مانگیں، انشاءاللہ وظیفہ ختم ہوتے ہی یا وظیفہ پڑھنے کے دوران ہی دشمن کے دل میں خوف الہی پیدا ہو جائے گا اور وہ آپ سے دشمنی ترک کر دے گا یا علاقہ ہی چھوڑ کر چلا جائے گا، وہ اپنے تمام حالات کی بنا پر فوراً عاجز آ جائے گا اور اس شخص میں دشمنی کی طاقت ہی نہیں رہے گی۔ یہ بے انتہا آزمودہ وظیفہ ہے، لیکن ناجائز کرنے والا اپنے نقصان کا خود ذمہ دار ہوگا۔ جو آیات آپ نے 144 مرتبہ پڑھنی ہے، سورہ رحمان کی آیت نمبر 26 اور 27، کل من علیہ فان و یب کا وجہ رب کا ذل جلال والے کرام، ترجمہ، زمین پر جتنے ہیں سب کو فنا ہے اور باقی ہے تمہارے رب کی ذات جو عظمت اور بزرگی والا ہے۔ یہ خاص عمل آپ کے لیے سب کو اجازت ہے، لیکن یقین اور اعتماد کے ساتھ کریں، انشاءاللہ آپ کو اپنے مقصد میں ضرور کامیابی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کر دیں، اور میرے تمام ویورز کا شکریہ۔ اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خاص خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔